अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, गुज़िश्ता दिनों उर्दू घर डैलस में परवीन शाकर की शख्सियत और उसकी शायरी पर एक नशस्त हुई जिसमें मुझे भी शिरकत का मौका मिला। तो वहाँ मैंने जो गुफ्तगू की वो उसका ख़ुलासा आपकी खिदमत में पेश करता हूँ। परवीन शाकर एक मुनफरद लहजे की शायरा हैं और बहुत सारे नक्काद हजरात ने ये कहा है कि उसकी शायरी में कोई ख़ास फ़लसफ़ा नहीं है। वैसे तो हर शेर में एक फ़लसफ़ा होता है, उसका कोई मज़मून होता है, उसमें कोई बात होती है, लेकिन फ़लसफ़े से मुराद यहाँ जो मैं कहना चाहता हूँ वो एक स्ट्रीम ऑफ फ़िलॉसफ़ी है जिसको आप लेके आगे चलते हैं या जिसको आप प्रोफेस करते हैं, जो आपकी एक पहचान बन जाती है। अलबत्ता उसकी शायरी में जो ख़ासियत है वो दूसरे शोरा से, जो उसे ख़ास तौर पर दूसरी ख़वातीन शोरा से जो उसे मुतमय्यज़ करती है, वो उसका एक लहजा है, मुनफरद लहजा है। और उसमें दो बातें हैं। एक तो ये है कि वो अपने जेंडर में बात करती है। आम तौर पर शायर जो हैं वो मोहब्बत का इज़हार करते हुए दूसरी जेंडर का इस्तेमाल करते हैं, और लेकिन परवीन शाकिर ने अपनी ही जेंडर में यानी ख़ातून के हवाले से बात की है। और ये एक बहुत जुर्रतमंदाना बात है, क्योंकि मोहब्बत के बारे में बात करने से जो है वो हमारे मुआशरे के मुताबिक हर इंसान कतराता है। दूसरी बात यह है कि एक तो ये काम मुश्किल था जो उसने ख़ुद अपनी जेंडर को छुपाए बग़ैर अपनी मोहब्बत का, अपने रोमांस का इजहार किया, और दूसरी बात जो है वो उसकी बेबाकी है। मोहब्बत में बात करना जो है वो सलीके तरीके से और ज़रा रख रखाव के साथ बात की जाती है। आम तौर पर इशारे किनारों में बात होती है और मोहब्बत का इजहार करते हुए थोड़ा जो है वो मुआशरे की अक़दार का जो है वो ख्याल रखना पड़ता है। लेकिन उसने बेबाकाना तौर पर बड़ी बेबाक तरीके से अपनी मोहब्बत का इजहार किया है, अपनी चाहत का इजहार किया है और अपने महबूब के बारे में बातचीत की है। अब उसकी शायरी के जो मंदरजात हैं या जो कंटेंट्स हैं, उसको अगर हम समझना चाहें तो मेरे ख़्याल में तीन जो हैं उसके अंदर पहलू जो है वो उजागर होते हैं, यानी सोच के जो पहलू हैं वो नज़र आते हैं। हम उन तीनों को उसके अशआर से रिलेट करके आपकी खिदमत में पेश करते हैं। सबसे पहली बात यह है, जो आम तौर पर कहा भी जाता है और ये दुरुस्त भी है, कि वो एक निसाई दर्द रखती थी, यानी औरत की महरूमी पे बात करना चाहती थी। ख़ुद भी औरत थी और औरत अपने जो है औरतों के दर्द को बेहतर समझती है या उनकी महरूमियों को बेहतर तरीके से समझती भी है और बयान भी सही तरीके से कर सकती है। तो निसाई दर्द जो है उसके कलाम में वो बहुत नुमायाँ है। तो उसके बारे में चंद अशार जो है वो आपकी खिदमत में पेश करता हूँ। कुचले गए जब भी सर उठाया, कुचले गए जब भी सर उठाया, फुटपाथ की ऐसी घास थे हम, फुटपाथ की ऐसी घास थे हम। फिर एक और मौके पे, एक और जगह पे, कुछ तो तेरे मौसम ही मुझे रास कम आए, कुछ तो तेरे मौसम ही मुझे रास कम आए,
اور کچھ میری مٹی میں بغاوت بھی بہت تھی، اور کچھ میری مٹی میں بغاوت بھی بہت تھی۔ تو یہ بغاوت کیا ہے؟ یعنی ایک نسائی بغاوت ہے، جو خاتون مرد کے مقابلے میں کھڑی ہوتی ہے تو اس کو ہمارے معاشرے میں بغاوت کا نام دیا جاتا ہے۔ پھر اس نے کہا کہ ظلم سہنا بھی تو ظالم کی حمایت ٹھہرا، ظلم سہنا بھی تو ظالم کی حمایت ٹھہرا، خاموشی بھی تو ہوئی پشت پناہی کی طرح، خاموشی بھی تو ہوئی پشت پناہی کی طرح۔ یعنی خواتین کا درد جو ہے وہ بیان کرنا بھی، اگر اس پہ خاموش رہنا بھی ہے تو وہ ایک طرح سے خواتین کے مسائل میں اضافہ کرنا ہے، اس کا حل ڈھونڈنے کی کوشش نہیں ہے۔ پھر ایک شعر اور ملاحظہ فرمائیں کہ لڑکیوں کے دکھ عجب ہوتے ہیں سکھ اس سے عجیب، لڑکیوں کے دکھ عجب ہوتے ہیں سکھ اس سے عجیب، ہنس رہی ہیں اور کاجل بھیگتا ہے ساتھ ساتھ، ہنس رہی ہیں اور کاجل بھیگتا ہے ساتھ ساتھ۔ تو اسی طرح میں سچ کہوں گی مگر پھر بھی ہار جاؤں گی، بہت مشہور شعر ہے۔ اور یہ یعنی جو کھلم کھلا اظہار ہے، بغیر کسی استعارہ کے، بغیر کسی چھپ چھپا کے، میں سچ کہوں گی مگر پھر بھی ہار جاؤں گی، وہ جھوٹ بولے گا اور لاجواب کر دے گا، وہ جھوٹ بولے گا اور لاجواب کر دے گا، مجھ سے گرا ہے۔ اب ازدواجی دوسرا جو سوچ کا ایک پہلو ہے وہ ازدواجی دکھ ہے۔ بڑا انفارچونیٹلی اس کی جو ازدواجی زندگی تھی وہ اتنی جو ہے وہ خوشحال نہیں تھی وہ اپنی زندگی میں، تو اس میں اس کے اشعار ملاحظہ فرمائیں، وہی تنہائی، وہی دھوپ، وہی بے سمتی، وہی تنہائی، وہی دھوپ، وہی بے سمتی، گھر میں رہنا بھی ہوا راہ گزر میں رہنا، گھر میں رہنا بھی ہوا راہ گزر میں رہنا، اور رائے پہلے سے بنا لی تھی، بنا لی تو نے، رائے پہلے سے بنا لی تو نے، دل میں اب ہم تیرے گھر کیا کرتے، دل میں اب ہم تیرے گھر کیا کرتے۔ اور اسی طرح ایک اور شعر ملاحظہ فرمائیں کہ جس جا مکین بننے کے دیکھے تھے میں نے خواب، جس جا مکین بننے کے دیکھے تھے میں نے خواب، اس گھر میں ایک شام کی مہمان بھی نہ تھی، اس گھر میں ایک شام کی مہمان بھی نہ تھی۔ اب یہ دو دکھ جو ہیں، جو نسائی درد ہے، ازدواجی دکھ ہے، اس کا نتیجہ اس کی شاعری میں بھی ملتا ہے۔ عام طور پر آپ خود سمجھ سکتے ہیں کہ ان دونوں جو ہے چیزوں کی جو ترکیب ہے یا اس کا مرکب ہے وہ مایوسی کی طرف ہی لے جاتا ہے۔ تو مایوسی نظر آتی ہے شاعری میں، عکس خوشبو ہوں بکھرنے سے نہ روکے کوئی، عکس خوشبو ہوں بکھرنے سے نہ روکے کوئی، اور بکھر جاؤں تو مجھ کو نہ سمیٹے کوئی، اور بکھر جاؤں تو مجھ کو نہ سمیٹے کوئی۔ پھر ایک اور شعر ہے کہ ایک اور شعر ملاحظہ فرمائیں، میری طلب تھا ایک شخص وہ جو نہیں ملا تو پھر، میری طلب تھا ایک شخص وہ جو نہیں ملا تو پھر، ہاتھ دعا سے یوں گرا بھول گیا سوال بھی، ہاتھ دعا سے یوں گرا بھول گیا ثواب بھی۔ اور پھر ایک شعر اور ملاحظہ فرمائیں، پابا گل سب ہیں رہائی کی کرے تدبیر کون، پابا گل سب ہیں رہائی کی کرے تدبیر کون، دست بستہ شہر میں کھولے میری زنجیر کون،
دست بستہ شہر میں کھولے میری زنجیر کون. اب اتنی مایوسی کے بعد وہ اس کے پاس کیا چارہ کار تھا ماں سوائے دعا کے. تو آخر میں جو ہے وہ ہم دیکھتے ہیں کہ وہ اس کو اپنی جو ہے مایوسی کو یا یاسیت کو کیسے ختم سمجھتی ہیں، اس کا حل کیا سمجھتی ہیں. دینے والے کی مشیت پہ ہے سب کچھ موقوف. دینے والے کی مشیت پہ ہے سب کچھ موقوف. مانگنے والے کی حاجت نہیں دیکھی جاتی. مانگنے والے کی حاجت نہیں دیکھی جاتی. السلام علیکم.